औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलल रसूलिस सखलैन महबूबे रब्बल मशरिक़ैन अल मग़रिबैन जद्दल हसन वल हुसैन अबुल क़ासिम मोहम्मद वला अहले बैतिही तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना आतैना कल कौसर। सलवत पढ़े मोहम्मद वाले अज़ादारा ने शहज़ादी कौनैन अहले बैत चैनल लंदन से ये मेरी 4th मजलिस है सैटरडे नाइट की, वीकेंड की। सीरत शहज़ादी कौनैन मादर हसनैन मज़लूम बीबी फ़ातिमत ज़हरा सय्यदत निसाइल आलमीन। शहादत अय्याम फ़ातिमिया की ये मजलिस मुसलसल 3 दिन से आपसे मारूज़े कर रहा, और आज ये 4थी मजलिस है और कल वाली 5वीं मजलिस है शहादत की। दोस्तों, मैंने मजलिस का आगाज़ सूरह कौसर की पहली आयत से किया कि अल्लाह का ऐलान कि परवरदिगार कह रहा है कि ऐ मेरे हबीब, हमने आपको कौसर अता किया। और मैंने इसकी तफसील सुनाई। कौसर के माने कसीर औलाद के, कसीर औलाद के, और अल्लाह ने जो वादा किया उस वादे को अल्लाह ने पूरा किया, इसलिए कि अल्लाह के अलावा कोई नहीं है अपने वादे को पूरा करने वाला। जो वो कहता है वो पूरा करता है। ऐसा वादा पूरा किया कि आज पूरी दुनिया में औलाद फ़ातिमा मौजूद है जिनके ऊपर सुबह और शाम दुरूद भेजा जाता है। एक सलवात पढ़ ले मोहम्मद वाले मोहम्मद पर अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। बीबी ज़हरा की ज़िंदगी का के कई पहलू, जिसमें से एक पहलू पे मैंने कल वाली मजलिस में कहा कि जो आपकी ज़िंदगी का इम्पोर्टेंट तरीन एक पहलू था, वो था प्रोपोगेशन, तबलीग करना। मदीने मुनव्वरा में और मक्के मुअज़्ज़मा में जब तक शहज़ादी रही, मुसलसल औरतों को दीन बताती रही, और इंजर्ड होने के बाद भी वो जो 75 डेज़ वाली रिवायत है उसमें भी बीबी ने मुख्तलिफ अंदाज से तबलीग की। कल जहाँ बात पहुँची थी मैं वहीं से लेके चल रहा। बीबी ज़हरा की 1 या 2 चीज़ें बता देता पहले, उसके बाद फिर सीरत पे आएंगे इंशाअल्लाह। आज तक बीबी ज़हरा की शहादत की तारीख़ में डेट्स में डिफरेंसेस है, कोई 75 डेज़ मानता है, कोई 90 डेज़ मानता है, लेकिन हमारे पास हुक्म यह है कि उलमा ये कहते हैं कि 75 डेज़ से 90 डेज़ तक ये जो ऑलमोस्ट 15-16 डेज़ है, ये सारे के सारे अय्याम फ़ातिमिया। हमको ये नहीं मालूम कि कौन से 75 दिन में रसूल की बेटी शहीद हुई या 90 दिन में, कोई मुश्किल नहीं। ये आप इसमें उलझे नहीं, कंफ्यूज मत हो। दोनों डेट्स हमारे लिए इम्पॉर्टेंट हैं, दोनों डेट्स, इसलिए कि बीबी ज़हरा का इतना हक़ है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा उनके लिए गम करें, ज़्यादा से ज़्यादा आज़ादारी करें, ज़्यादा से ज़्यादा उनका गम मनाएं। तो ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात है कि इतना मौका मिल रहा है कि हुसैन की माँ का हम मातम कर सकें। क्या इतना हक़ नहीं है बीबी का? बीबी का पूरा हक़ हमारे ऊपर है। तो बहरहाल शहादत की डेट्स में इख्तलाफ है, लेकिन विलादत की डेट में कोई इख्तलाफ नहीं है। 20 जमात सानी, इस्लाम जब 5 साल का था जब आपकी विलादत। डेट ऑफ बर्थ में कोई डिफरेंस नहीं है, वो एक ही डेट है तारीख। अच्छा, दूसरी चीज़, बीबी की जो लहद है, ग्रेव है, उसके मामले में मैं आपको क्लियर कर दूं आज 4थी मजलिस में कि बाज़ उलमा ये कहते हैं कि जन्नतुल बक़ी में, एक रिवायत से जन्नतुल बक़ी है, एक रिवायत से जो बीवी का हुजरा था उसी हुजरे में मेरे मौला ने आपको दफन किया था, एक रिवायत से रियाजुल जन्ना मदीने मुनव्वरा की, अल्लाह हमको ज़ियारत नसीब करे। मिंबर रसूल से, अल्लाह के रसूल की हदीस है कि मेरे मिंबर से मेरी लहद तक ये जो पैच है, इस शिया सुन्नी सारी किताबों में ये जो पैच है, ये जन्नत का एक पार्ट है, पार्ट ऑफ जन्ना है तमाम मुसलमानों की किताबों में। इसीलिए आप देखेंगे कि वो हिस्से पे 1 रकत नमाज का 1 लाख रकत का सवाब है, बेइंतहा सवाब है। सुन्नी शिया सारे लोग वहाँ जाके नमाज़ पढ़ते, आपको जगह ही नहीं मिलती, आपको टाइम ही नहीं मिलता, इसलिए कि उन लोगों ने इवन उस जगह की कारपेट जो है मस्जिद नबवी की
اس جگہ کی کارپیٹ کا کلر بھی ڈفرینٹ ہے، اس لیے بتانے کے لیے کہ یہ وہی جگہ ریاض الجنہ. ریاض الجنہ کے معنی جنت کا ایک حصہ، پارٹ آف جنہ. منبر رسول سے سرکار کی خبر مبارک تک چھوٹا سا حصہ ہے، یہ جنت کا ایک حصوں میں سے ایک حصہ ہے. ایک روایت یہ ہے کہ مولا نے وہاں دفن کیا، اسی لیے یہ تینوں جگہ پہ بی بی کی زیارت ہے. جنت البقیع ہم اس لیے بولتے کہ یہ روایت مولا حسن سے آئی ہے. مولا حسن کی جو وصیت تھی، امام حسن علیہ السلام کی وصیت یہ تھی کہ مولا حسین سے کہ مجھے میرے نانا کے پہلو میں دفن کرنا. نانا کی، لیکن ظالمین نے دفن ہونے نہیں دیا. آپ جانتے ہو پوری ایک تاریخ ہے. مولا حسن نے کہا تھا کہ بھیا حسین مجھے نانا کے پہلو میں دفن کرنا، اگر دنیا روکے تو مجھے ماں کے پہلو میں لے کے جا کے دفن کر دینا. تو یہی آج جو مولا حسن کے لیے یہ کنفرم ہے کہ آپ جنت البقیع میں. تو اس روایت سے اس سے یہ وصیت سے ہمارے علماء یہ بولتے ہیں کہ شہزادی کونین جو ہے وہ جنت البقیع میں. جنت البقیع کے جو گریوز ہیں، 4 گریوز ہیں. مولا حسن ہے، 4تھے امام ہے، 5ویں امام ہے، 6ٹھے امام. اس کے اوپر والی گریو جو ہے ایک الگ سے، بعض علماء کہتے ہیں وہ بی بی فاطمہ بنت اسد ہے، امام علی کی والدہ، جناب ابو طالب کی زوجہ، ہماری ماں. بعض علماء کہتے ہیں کہ جناب عباس ابن عبد المطلب ہے، اللہ کے رسول کے چچا. میں ایک ہسٹری بتا رہا ہوں آپ کو. اور سائڈ میں ایک دیوار ہے، دیوار کے بازو ایک لحد ہے، وہ جو ہے وہ شہزادی کونین کی ہے. علماء یہ کہتے ہیں. بہرحال میں آپ کو بتا رہا یہ ساری چیزیں تو انشاءاللہ جب فرزند مظلوم بی بی زہرا کا ظہور ہوگا انشاءاللہ تو امام ہی آگے بتائیں گے کہ اصل دادی کی خبر کا ہے. دوستو یہ بھی ایک مظلومیت ہے میری شہزادی کی. اس طرح آپ لیں کہ اتنی مظلومیت ہے کہ شہادت کی تاریخ میں ڈیفرنس ہوئے، اس کے بعد گریو جہاں لحد جہاں قبر جائے اس میں بھی ڈیفرنس ہے. یہ ہماری بیوی کی مظلومیت ہے. آپ اس انداز سے لیں کہ کتنی مظلوم شہزادی ہے یہ، کہ آج تک ہم کو صحیح پتہ نہیں چل سکا کہ بیوی کا جو ہے خبر مبارک کا. لیکن یہ آپ الجھے نہیں. جنت البقیع انشاءاللہ ہم کو جانا نصیب کرے، وہاں پہ بھی شہزادی کی زیارت پڑھو. اور اگر آپ باب قبلہ کی طرف سے، باب جبرائیل سے اگر آپ انٹر ہوتے، باب جبرائیل سے مسجد نبوی میں، تو جیسے ہی آپ انٹر ہوتے لیفٹ سائڈ کا جو حصہ ہے، لیفٹ سائڈ کا چند قدم کے بعد ہی باب جبرائیل سے انٹر ہو، لیفٹ سائڈ پہ یہ وہ جو پیچ ہے یہ میری شہزادی کا گھر تھا. آج بھی وہاں پہ ایک دروازہ ہے، ڈور ہے، اسٹیل کا ڈور بنا ہوا، وہاں پہ سیکیورٹی گارڈ کھڑا رہتا ہے. یہ وہی دروازہ ہے جہاں میری شہزادی کا دروازہ جلایا جاتا ہے. ایک آج سے کچھ 50 سال 60-70 سال پہلے تک وہ چکی کا پارٹ بھی تھا وہاں پہ. وہ چکی جو بیوی کی تھی اس کا ایک حصہ بھی تھا جو روایتوں میں، وہ حصہ وہی میری بیوی کا گھر تھا. وہی دروازہ ہے جس کو ظالمین نے جلایا تھا. باب جبرائیل سے اگر آپ انٹر ہو، ذرا چند قدم آگے بڑھو تو رائٹ سائڈ پہ صفہ کا چبوترا ہے اور لیفٹ سائڈ پہ سرکار کا روضہ ہے. سرکار کا روضہ اور وہ دروازہ ایک ہی اس کے اندر ہے. وہی بیوی کا گھر تھا. ایک ہی دروازہ تھا جو مسجد نبوی میں کھلا ہوا تھا. سارے دروازے اللہ نے بند کروا دیے تھے اصحاب کے، صرف ازواج کے صرف ایک ہی دروازہ تھا جو میری شہزادی کونین کا تھا، مادر حسنین کا تھا، جو ہمیشہ کھلا رہا. اسی دروازے کو، اسی ڈور کو ظالمین نے جلایا تھا. بس میں نے ایک ہلکی سی ہسٹری بتائی آپ کو، اس لیے کہ وقت نہیں، کل کی ایک مجلس رہ گئی، پھر انشاءاللہ آگے اہل بیت پہ پڑھوں گا تو میں آپ کو بتاؤں گا. صفہ کا چبوترا سامنے ہے. ایک آپ سمجھ لیں چبوترا کیا ہے؟ یہ بھی شیعہ سنی ساری کتابوں میں، وہاں پہ بھی نماز پڑھنے کا بڑا ثواب ہے اور دعائیں قبول بہت ہوتی. یہ جو صفہ کا چبوترا ہے، یہ جب اصل مسجد نبوی تھی سرکار کے زمانے میں، یہ مسجد سے باہر تھا. یہ مسجد سے باہر کا حصہ ہے. آج یہ مسجد کے اندر آ گیا، لیکن اس وقت مسجد سے باہر کا حصہ تھا. یہ باہر کا حصہ ہے. اور یہاں پہ لوگ آ کے کون رہتا تھا یہاں پہ؟ بیچلرز رہتے تھے. کون سے بیچلرز؟ جو نیا اسلام قبول کرتے تھے لوگ آ کے. ان کا گھر نہیں ہے، اس زمانے میں ہوٹلز یا موٹلز کچھ نہیں تھے، تو یہاں پہ ایک چبوترا بنوا دیا گیا تھا مسجد کے باہر. تو دن بھر لوگ محنت کرتے تھے، دن بھر مزدوری کرتے تھے، دن بھر جاب کرتے تھے، اور شام میں آ کے وہاں پہ ٹھہرتے تھے سونے ایک چھوٹی سی اٹیچی، چھوٹا سا سوٹ کیس ہوتا تھا ان کا، بستر کا، ان کے کپڑوں کا وہاں رکھا جاتا تھا. اور وہ لوگ
दिन भर जॉब करते थे, शाम में आके वहाँ पे आराम करते थे, सामने मस्जिद थी, वहीं सोते थे, फिर सुबह उठते थे, जॉब करते थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता जैसे ही वो लोग अर्न करते थे, फिर अलग अलग मूव होने लगते थे, अपना घर ले लिया, अपना रूम ले लिया, जैसा जो भी सिस्टम था। इवन उस चबूतरे पे जब जनाब सलमान फारसी, जब आपने इस्लाम कबूल किया था और वो ग़ुलाम थे, आज़ाद किया रसूल ने, मौला अल्लाह के रसूल ने आज़ाद करके जब सलमान यहाँ आए, तो सलमान भी जो है उस सुफ़ा के चबूतरे पे ठहरे, वहाँ ठहरे थे कुछ महीने। उसके बाद उन्होंने अपना घर ले लिया, जैसा भी उस ज़माने का सिस्टम था। तो ये बड़ी बरकत की जगह है। मैंने खाली मस्जिद नबवी के अंदर का एक हल्का सा नक्शा खींचा, अब के बीबी का घर कहाँ है। अब मैं सीरत शहजादी कौनैन के उस हिस्से पे आ रहा कि बीबी की ज़िंदगी को मैंने आपसे उस दिन कल की मजलिस में बताया था कि शहजादी कौनैन की ज़िंदगी में अगर आप उनकी 18 ईयर्स की लाइफ को डिवाइड करो, देखिए मैं एक हिस्ट्री बता रहा, सीरत बीबी ज़हरा, सीरत बीबी ज़हरा से हम अपने लिए क्या इंप्लीमेंट करना, अपनी लाइफ में क्या इंप्लीमेंट करना, सिर्फ इन्फॉर्मेशन के लिए कि हमारी कि बीबी ज़हरा की ज़िंदगी क्या है, इसलिए कि आमतौर पर शहजादी की ज़िंदगी के वो हिस्से पेश नहीं किए जाते। शहजादी की ज़िंदगी में आपका इल्म था, इतना इल्म था, इसलिए कि आप खुद सोचो, जिसने सलूनी का दावा किया, जिसने सलूनी का दावा किया, इमाम अली भी अल्लाह के रसूल की ज़बान चूस के आगे बढ़े और मादर हसनैन भी रसूल की ज़बान चूस के आगे बढ़े। तो आपको अंदाज़ा होगा कि जो इल्म अली है वही इल्म फ़ातिमा है, जो इल्म फ़ातिमा है वही इल्म अली है। शहजादी का भी इल्म का ये आलम है। आपके भी बड़े बड़े खुतबे हैं, आपके भी बड़ी बड़ी सेइंग्स है, वही अफसोस के टाइम नहीं, आपका जो सरमन है दरबार का वो ज़रूर पढ़ना चाहिए। जब आगे चलूँगा तो मैं बताऊँगा। तो ये बीबी का इल्म ऐसा इल्म था, इतना ऐसे ऐसे सवालात लोग करते थे, और बीबी ज़हरा शहजादी कौनैन औरतों को सेटिस्फाई करती थी। उस ज़माने में 10 साल मदीने मुनव्वरा में बीबी रही, 10 साल बीबी ने वो प्रोपोगेशन किया, अल्लाह के रसूल के दीन की, इस्लाम की वो प्रोपोगेशन किया कि सारी की सारी औरतें मेरी बीबी के पास आती और बीबी उनको इस्लाम बताती। ये भी एक हमारे लिए मैसेज है, ये भी हमारे लिए एक पैगाम है कि हम भी अपनी औरतों को चाहिए, हमारी औरतों को चाहिए कि फ़िक़्ह को सीखे, औरतों को चाहिए कि इस्लाम को सीखे, कि वो अपनी औलाद को बता सके। इसलिए कि अगर तुम बेटी को नहीं बताओगे, तुम बेटे को नहीं बताओगे, तो बच्चे आगे कैसे बढ़ेंगे। इसीलिए कि माँ की गोद में बच्चे पलते हैं। औरत को चाहिए कि मैं ये नहीं बोल रहा कि औरत को मुश्तहिदा बन जाओ, मैं ये नहीं बोल रहा कि औरत को आप दीन के मौलवी बन जाओ, नहीं बाबा, ये सब नहीं बोल रहा। मैं ये बोल रहा कि आजकल तो इंटरनेट का ज़माना है, फिक्स हर चीज़ तुम्हारे ऊपर, टेलीफोन के ऊपर है। थोड़ा सा टाइम स्पेयर करो। अगर तुम ये टाइम स्पेयर करोगी तो तुम अपनी औलाद को दीन बता सकोगी। ये तुम्हारी रेस्पॉन्सिबिलिटी है। मेरी शहजादी की अगर मैं सीरत पढ़ रहा तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पहलू है मेरी शहजादी का, कि सीरत बीबी फातिमा में ये है कि अगर तुम औलाद को दीन नहीं बताओगी, तारीख का मशहूर तरीन वाक़या आपने भी हज़ारों मरतबा सुना होगा, इसकी डिटेल में मैं नहीं जा रहा कि बीबी कैसे तालीम देती थी, कैसे बच्चों को रेस कर रही। देखिए एक चीज़ जहन में रखो कि मादर हसनैन के जो बच्चे हैं, हसन और हुसैन, वो इमाम है, ये याद रखो, वो इमाम है। इमाम दुनिया में आके इल्म को हासिल नहीं करता, ये हमारा बिलीव है। इमाम को तरबियत की ज़रूरत नहीं होती। एक नॉर्मल चाइल्ड को जैसे आप तरबियत देंगे, एक नॉर्मल चाइल्ड को जैसे आप रेस करेंगे, एक नॉर्मल चाइल्ड का जैसे आप ब्रॉटअप करेंगे, वैसे इमाम के लिए ज़रूरत नहीं है। इमाम के लिए ज़रूरत ही नहीं है। लेकिन ज़ाहिरी तौर पे बच्चा है और वो माँ है। बीबी ज़हरा ने मौला हसन के साथ, आप देखो कि मौला हसन का 3 या 4 साल का सिन है, 3-4 साल का सिन। मेरा शहजादा रोज़ मस्जिद नबवी जाता है बाबा के साथ। क्यों जाता है? नमाज पढ़ने के लिए। मस्जिद, बच्चों को इमाम बारगाह को लेकर आओ, बच्चों को मस्जिदों में लेकर आओ। लंदन में पूरे जो मुझे अहले बैत चैनल पे इस वक्त लाइव सुन रहा, मैं उनसे यही अर्ज़ कर रहा कि बच्चों को ज़रूर इमाम बारगाह, माओं को चाहिए कि बच्चों को इमाम बारगाह लाना। इसलिए कि लंदन में मस्जिद और इमाम बारगाह तो एक ही है। बाप को चाहिए कि लेके जाए। ठीक है, छोटा बच्चा है, डजंट मैटर, वो खेल रहा, वो इधर भाग रहा, उधर भाग रहा, कोई मुश्किल नहीं, लेकिन उसको पता होना चाहिए कि ये मजलिस है, उसको पता होना चाहिए कि ये नमाज है। बचपने से वो देखे कि नमाज में कैसे खड़े होते हैं, अपने पहलू में लेके खड़े रहो। खड़े रह के बच्चा जैसा भी सजदा करता, कोई मुश्किल नहीं। मजलिस में भी माओं को चाहिए कि बच्चों को अपने बाजू रखो। ये तुम्हारा इन्वेस्टमेंट है। अगर आज तुम्हारा बच्चा आज़ादार बनेगा, आज तुम्हारा बच्चा मजलिस में जाके बैठेगा, तो इसके कॉन्शियस में आ जाएगा, इसके शऊर में आ जाएगा
کہ مجلس حسین میں جانا ہے. اس کے بعد جب یہ بڑا ہوگا تو ہر روز جائے گا امام بارگاہ. امام بارگاہ سے دور نہیں ہوگا, مسجد سے دور نہیں ہوگا. یہ ماں کی ذمہ داری ہے. بس اب تھوڑا سا بی بی زہرا کی زندگی کا وہ پہلو کہ انہوں نے تربیت کے لیے کیا کیا, جبکہ ان کے دونوں بچوں کو تربیت کی ضرورت نہیں ہے. میں بار بار یہ بات کو کلیئر کر رہا, ان کے دونوں بیٹے حسن اور حسین سردار ہیں جوانان جنت کے, اور وہ دونوں کے دونوں امام ہیں, ان کو تربیت کی ضرورت نہیں. لیکن بی بی زہرا کتنا کوشش ہے, کتنا بی بی احتیاط کر رہی کہ روزانہ مولا حسن صبح میں نماز کے بعد ہر روز اللہ کا رسول, میں تیز اس لیے پڑھ رہا کہ اتنی بڑی تاریخ ہے, میرے پاس صرف 2 ہی مدرسے ہیں. ایک صلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد پر. لیکن اس کے باوجود روز مولا حسن جاتے ہیں, اور جانے کے بعد اللہ کا رسول نماز کے بعد 10 منٹ 15 منٹ آدھا گھنٹہ درس دیتا, احکامات بتاتا. آپ کے ٹیچنگز, آپ ارشادات, آپ لوگ سوال کرتے آپ جواب دیتے, اس طرح آدھے گھنٹے کی ایک تبلیغ ہوتی تھی. تو اللہ کا رسول جب سنتے تھے اس کے بعد پلٹ کے مولا حسن گھر آتے تھے. مولا علی سے پہلے آ جاتے تھے, میرے مولا سے پہلے آتے تھے. جیسے ہی گھر میں انٹر ہوتے تھے بی بی پوچھتی تھی کہ بیٹا یہ بتاؤ کہ نانا نے آج کیا نیا مسئلہ بتایا. تو مولا حسن 2.5-3 سال 4 سال کا سن ہے, اپنی زبان میں مولا جو اللہ کے رسول بتاتے تھے نانا, وہ اپنی زبان میں بتاتے تھے کہ نانا نے یہ کہا یہ کہا یہ کہا یہ کہا. اب میں آپ سے سوال کرتا کہ بی بی نے کیوں پوچھا, مولا حسن سے کیوں پوچھ رہے؟ اس لیے کہ بی بی کا جو دروازہ ہے وہ مسجد کے اندر کھل رہا. اب مسجد کوئی آج کی طرح اتنی بڑی مسجد نہیں تھی, سامنے ممبر ہے, سامنے اللہ کا رسول بات کر رہا, بی بی ساری باتیں سن رہی, لیکن صرف پوچھ کے یہ بتایا, مولا حسن سے پوچھ کے یہ ہم کو درس دیا کہ میں حسن کو تربیت نہیں دے رہی, میں حسن سے نہیں پوچھ رہی, میں ان کنیزوں کو بتا رہی کہ دیکھو میرا بیٹا حسن ہے, وہ امام ہے, میں امام سے نہیں پوچھ رہی, امام کو درس نہیں دے رہی, لیکن میں تم کو بتا رہی کہ میں اپنے بچے سے غافل نہیں ہوں, اگنورنٹ نہیں ہوں. How you are ignorant with your child. تم کیسے اتنا اگنورنٹ ہو گئے, تم کیسے ایزی لے رہے بچوں کو. بچہ اولاد, میں ان ماں کو بول رہا کہ جن کی گودوں میں بچے, یہ تمہارے پاس امانت ہے اللہ کی امانت ہے, ہمارے اوپر ہے. اور اس سے اچھا UK میں پوری دنیا میں جو اہل بیت چینل پہ سن رہا ہوں, اس سے اچھا انویسٹمنٹ نہیں. دیکھیں دوستو, دنیا کے جتنے انویسٹمنٹس ہیں تمہارے, بینکس میں ہیں, ریئل اسٹیٹ میں ہیں, فکس ڈپازٹس ہیں, شیئر مارکیٹ میں جتنے انویسٹمنٹس ہیں, وہ سارے کے سارے انویسٹمنٹ جب تک تمہارے جسم میں روح ہے وہ کام آئے گی. جب تک تم زندہ ہو UK میں اس وقت تک کام آئے گا. یہ جو انویسٹمنٹ ہے اولاد کا, اگر نیک اور صالح تم نے ایک بیٹا نکال دیا, میرا ایک جملہ غور سے سن, شہزادی کونین کی مجلسیں پڑھ, 1442 ہجرہ 2020 جماعت الاول کی مجلسیں, اہل بیت چینل لندن سے. آپ مجھے یہ بتاؤ, یہ ساری چیزیں جو دنیا کی چیزیں تم نے کی وہ زمین کے اوپر جب تک تم ہو, جب تک تمہارے جسم میں روح ہے, اس کا کام آئے گا. لیکن اولاد ایک ایسا انویسٹمنٹ ہے, اولاد ایک ایسا انویسٹمنٹ ہے کہ اولاد کہ یہ انویسٹمنٹ مرنے کے بعد سب سے زیادہ تمہیں کو فائدہ پہنچائے گا. اگر اولاد نیک ہے تو نیچے بیٹا لٹائے گا, وہیں بیٹھ کے سورہ یاسین بھی پڑھے گا, بیٹا لٹائے گا روزانہ فاتحہ پڑھے گا, بیٹا لٹائے گا شب جمعہ تم کو یاد کر کے صدقہ دے گا, بیٹا نیچے لٹائے گا اس کے بعد تمہارے لیے عمل خیر کرے گا, بیٹا تم کو لٹائے گا اس کے بعد جو تمہاری قضا نمازیں ہیں وہ بیٹا ادا کروائے گا, روزے ادا کروائے گا, حج کروائے گا تمہارا. سارے عمل, اگر تمہارے اعمال تمہارے گڈ ڈیڈز چھوٹے ہیں تھوڑے بھی, تو تمہاری اولاد اگر نیک اور صالح نکل جائے, یا تمہاری بیٹی ہو یا تمہارا بیٹا, اگر وہ نیک اور صالح نکل جائے تو اس کا فرق یہ پڑے گا کہ تمہارے گڈ ڈیڈز جو کم ہیں, بیڈ ڈیڈز جو زیادہ ہے نیچے, وہ بیڈ ڈیڈز کو ختم کر کے وہ گڈ ڈیڈز میں بدل دے گا عمل صالح کر کے.
اگر اولاد کو تم نے، یہ سیرت بی بی زہرا کا امپورٹنٹ ترین پہلو ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کروں، کہ اس میں کبھی بھی غفلت مت کرو. میری بہنوں سے بول رہا جو میری آواز سن رہی، یو کے کی ساری خواتین اور یورپ امریکہ میں جہاں اہل بیت چینل پہ مجھے سنا جا رہا سب کانٹیننٹ میں، کہ یہ چیز مت کرو کہ اولاد کو دیندار بنا لو. تمہارا سب سے بڑا اچیومنٹ، عورت کا سب سے بڑا اچیومنٹ یہ کہ اس کا بیٹا دیندار. میں یہ نہیں بول رہا کہ مجتہد بنا دو، میں یہ نہیں بول رہا کہ مولوی بنا دو، میں صرف یہ بول رہا کہ اسلام بتاؤ، دین بتاؤ. آپ کو معلوم ہے اسی لندن کا واقعہ، 2 یا 3 بیٹے اور ہائیلی کوالیفائڈ بیٹے تھے. ایجوکیشن ضرور دو. ہماری اولاد کو، ہمارے بچوں کو میں بار بار بول رہا کہ اگر بی بی زہرا کی زندگی کو سمجھنا ہے، سیرت شہزادی ایک کونین کی سیرت پہ چلنا ہے، تو جہالت سے باہر نکلو. علم دو بچوں کو، لڑکی کو بھی علم دو، اچھی یونیورسٹیز میں پڑھو، پروفیشنل کورسز کرو. ہماری قوم کے لڑکیاں ہائیلی کوالیفائڈ رہیں، ہر کمپنی کی CEO بناؤ، پریسیڈنٹ بنے ہماری بچے. ایجوکیشن کے لیے میں تو پروموٹ کرتا پوری دنیا میں کہ زیادہ سے زیادہ ایجوکیشن، ہارورڈ میں پڑھو، آکسفورڈ میں پڑھو، کیمبرج میں پڑھو، کولمبیا یونیورسٹی، ٹاپ جو یونیورسٹیز ہے اس میں بچوں کو پڑھو. اس لیے کہ ایجوکیشن اچھا ہوگا امام علی سمجھ میں آئیں گے، ایجوکیشن اچھا ہوگا علم آئے گا، کربلا سمجھ میں آئے گا. اگر علم ہوگا تو بی بی زہرا کی زندگی سمجھ میں آئے گی، شہزادی کونین کے ارشادات سمجھ. جاہل کو فاطمہ کی کوئی بات سمجھ میں نہیں آئے گی، عالم کو سمجھ میں آئے گی، پڑھے لکھے کو سمجھ میں آئے گی. تو بہترین ایجوکیشن دو بچوں کو. جتنا اچھا ایجوکیشن دو گے اتنا تمہارا بیوی کی سیرت کو، بیوی کی ہسٹری کو پروپوگیٹ کریں گے. جہالت مانو گے تو کچھ نہیں کریں گے. تو بات یہ چل رہی تھی، اسی لندن کا واقعہ بولتا. حال یہ تھا، باپ کا انتقال ہوا، باپ کی ڈیتھ ہوئی، میت آئی. آپ کو معلوم ہے اگر دین نہیں ہے تو بچوں کا کیا حشر ہوگا؟ غور سے سنو 1 منٹ. اگر تم اسلام نہیں بتاؤ گے، سیرت بی بی زہرا کی زندگی کا یہ امپورٹنٹ ترین پہلو ہے کہ بچوں کو تعلیم دو، اسلام کی تعلیم دو. تو ان لوگوں نے نہیں کیا، بہترین دنیاوی تعلیم دی لیکن اسلام کے بارے میں اگنورنٹ تھے. آپ کو معلوم اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ باپ مر گیا. اسی UK کا واقعہ بول رہا، باپ مر گیا، بیٹے میت میں تھے بیٹے فیونل میں تھے. جب باڈی اندر رکھ رہے تھے، کچھ دیر ہو رہی تھی فیونل، وہ بچے کیا کہتے ہیں پتہ ہے؟ وہی جلدی کرو، ڈو اٹ فاسٹ، آئی ہیو گاٹ ساکر میچ. کین یو امیجن؟ باپ کے فیونل میں آ کے بیٹے بول رہے ہیں کہ وی ہیو گاٹ ساکر میچ، ڈو اٹ فاسٹ. کیا مطلب ہے یار؟ کیا مطلب ہے؟ صرف ایک فارمیلٹی ہے کہ باپ کو زمین کے نیچے لٹاؤ، جاؤ میچ کھیلو. میں اگینسٹ نہیں ہوں کسی چیز کا، میں آپ کو بتا رہا ایسے حالات ہیں، یہ حالات ہیں آج. کیوں؟ کبھی باپ نے مجلس میں لے کے نہیں گئے، کبھی باپ نے اسلام بتایا ہی نہیں. ایسا بیٹا اپنے باپ یا ماں کی پہلی رات کی نماز پڑھے گا؟ I'm just asking you. میں یہ میسیج ریلے کر رہا اہل بیت چینل لندن کے ذریعے کہ بچوں کو دین بتاؤ. اس سیرت بی بی زہرا کا امپورٹنٹ ترین پہلو. آپ سوچو اگر باپ مر گیا، ماں مر گئی، اگر کتنی بدنصیب ماں باپ ہے کہ بیٹا اگر نیچے لٹا کے، اس نے نہ صدقہ دیا، اس نے نہ نماز پڑھی، نہ وہ فاتحہ پڑھ رہا. کیا بولوں میں، کیا بولوں؟ یہ دنیا ہے، یہ ایول ورلڈ ہے. اس کے بعد سنو، اور جب آفس میں بیٹھ کے مجلس ڈیسائیڈ کر رہے تھے، تیجے کی مجلس، سیوم کی مجلس، 3 دن والی مجلس، فاتحہ کی مجلس، تو ڈیسائیڈ ہو رہا تھا. تو سنڈے کے دن پڑھ رہا تھا، 2-3 بجے سم تھنگ، 4 بجے تھا. You know what they said? You know what they said? You will not believe. You will not believe. کہتے ہیں کہ سنڈے کے دن، مثال کے طور پر سنڈے کے دن 4 بجے مت رکھو. I've got soccer final، مجھے فائنل ہے. سوچو، آپ سوچو میں کیا بول رہا ہوں. یہ ہم سب کے ساتھ ہوگا اگر تمہاری اولاد نیک نہیں نکلے گی. یہ بی بی کی ارشاد ہے، بی بی کی سیرت ہے. شہزادی نے مولا حسن مولا حسین سے نہیں پوچھا
یہ بھی ایک میسج ہے کہ باہر سے اگر تمہاری اولاد آئے تو پوچھو بیٹا وے ور یو، واٹ یو ور ڈوئنگ، کیا ہوا آج، دن بھر کیسا گزرا، محبت کے ساتھ، پیار کے ساتھ، ہگ کر کے فرینڈ بن جاؤ، باتیں کرو، اس سے جو گیپ ہے نا وہ دور ہو جائے گا۔ یہ سیرت بی بی زہرا ہے کہ اولاد کو نیک اور صالح بنا لو، یہ تمہارا سب، میں بولتا نا ان ماں باپ کی معراج ہے کہ ایک بیٹا یا ایک بیٹی بھی دیندار نکال، سنو غور سے اس کا ثواب دیکھو، ریوارڈ دیکھو، ایک بیٹا یا ایک بیٹی بھی تمہاری دیندار نکل جائے، اسلام پہ نکل جائے، تو وہ 7 جنریشن اوپر اور 7 نیچے بخشوا دے گی۔ پلیز، شہزادی کی سیرت کا یہ بڑا امپورٹنٹ پہلو، چیک یور سیلف، اپنی اولاد کو، بیٹھو بچوں کے ساتھ، آج تمہارے بچے چھوٹے ہیں، دے آر ویری اسمال، ان سے لینگویج کے بیریئر کو ختم کرو، اپنی لینگویج میں بات کرو، اس پہ زیادہ نہیں بولتا میں، انگلش تو باہر سیکھ لیں گے بچے، اپنی لینگویج بات کرو۔ اس کے بعد 14-15 سال کے بعد بچے تمہارے ہاتھ میں نہیں آئیں گے، اگر ان کو دین نہیں بتایا، بچپنے سے امام بارگاہ لے کر نہیں گئے تو ہوگا کیا؟ دے ول ناٹ کم ٹو امام بارگاہ، دے ول ناٹ کم ٹو سینٹر، دے سے نو، یہ حشر ہونے والا ہے۔ اولاد کی پروٹیکشن، شہزادی کونین نے یہ ہم کو درس دیا، ان کی زندگی کا ایک یہ پہلو تھا کہ ہاؤ ٹو ریز اور کڈس۔ یہی چیز شہزادی زینب نے شب عاشور کربلا میں بتائی، ثانیہ زہرا نے، ثانیہ مظلوم بی بی زہرا نے کربلا میں بتایا، شب عاشور اون و محمد کو دین بتا رہے تھے جب مولا حسین خیمے پہ گئے تھے، جنگوں کے واقعات بتا رہے تھے، اور بتا رہی تھی بی بی کے بیٹا تمہارے نانا امام علی علیہ السلام اور تمہارے گرینڈ فادر جناب جعفر طیار ابن ابو طالب علیہ السلام اسلام کے لیے یہ کام کرتے تھے، سیکریفائس کے جذبے کو بتا رہے تھے، موٹیویٹ کر رہے تھی۔ میں پوچھتا کہ اون و محمد کو، بی بی زینب کو کیا ضرورت ہے موٹیویٹ کرنے کی؟ بی بی زینب کے بچے ہیں، کسی اور کے بچے نہیں، یہ ایک نارمل چائلڈ نہیں ہے، یہ شہزادی مظلوم بی بی زینب کے بچے کہ جنہوں نے آنکھ کھولی مولا حسن مولا حسین کے ہاتھوں میں، جنہوں نے آنکھ کھولی مولا علی کے آنکھوں میں، جو مولا حسن اور مولا حسین کے ساتھ آگے بڑھے، جو ان کے سائے میں جن کی پرورش ہو، اور بی بی زینب جس کی پرورش کرے، ان بچوں کو موٹیویٹ کیوں کر رہی کہ اسلام کے لیے تم کو یہ کرنا تھا۔ میں آج یہ نہیں بول رہا کہ تم سیکریفائز اسلام کا وہ دو، نو، میں خالی اسلام بتانے کے لیے بول رہا۔ اس دور کا ڈیمانڈ یہ تھا کربلا کا کہ جنگ کرنا، لیکن آج جنگ نہیں کرنا ہے، آج اسلام پہ رہنا ہے، آج کربلا پہ رہنا ہے، آج پروپوگیشن کرنا ہے، آج کربلا کے میسیج کو، بی بی کے میسیج کو دنیا تک پہنچانا ہے، آج اسلام کا ایک ایگزامپل بن کے رہنا ہے۔ تو آج اپنے بچوں کو نہیں بتاؤ کہ بی بی زینب نے اون و محمد کو تربیت نہیں دی، اون و محمد کو تیار نہیں کیا، اون و محمد کو موٹیویٹ نہیں کیا، آج کے دور کی اپنی کنیزوں سے بات کر کے کہا، اے میری کنیزوں، اے میرا کلمہ پڑھنے والوں، اے مجھ سے محبت کرنے والوں، اے میرا ماتم کرنے والوں، اے میرے بھائی پہ رونے والوں، اے میرے بابا کی ولایت کا اعلان کرنے والوں، یاد رکھو، it is your duty to sit with your kids and talk to them. میری ریکویسٹ ہے، just sit 10-15 minutes with your kids in UK اور امریکہ اور کینیڈا. پلیز، ریکویسٹ کر رہا، I beg you. سیرت مظلوم بی بی زہرا کا یہ امپورٹنٹ ترین پہلو جو میں نے آج آپ کے سامنے پیش کیا کہ بیٹھو بچوں کے ساتھ، پیار سے، محبت سے بات کرو۔ میں یہ نہیں بول رہا 24 hours اسلام آباد، I'm not telling you. میں بول رہا 10 منٹ، 15 minutes. کیا تم 24 hours میں 10 minutes you can't sit with your kids? Even on dining table, even in your drawing room. پیار محبت کے ساتھ روز ایک مسئلہ بتاؤ، اس کے بعد دیکھو، یہی بیٹا، یہی بیٹی آج تم کو تکلیف ہو رہی بتانے کے لیے، یو ڈونٹ ہیو ٹائم، لیکن کل تم ریگریٹ کرو گے اگر تم نے بتا لیا تو تم سے زیادہ لکیسٹ پرسن UK میں کوئی نہیں کہ تمہارا بیٹا دیندار ہے، تمہاری بیٹی حجاب پہ ہے۔ پہلے خود عمل کرو، پھر بچوں کو۔
सलवात पढ़ ले मोहम्मद वाले मोहम्मद। बस आधा घंटा इसी में निकल गया, 30 मिनट्स की वजह से। आई एम रियली सैड, कंटिन्यूस इतनी तेज पढ़ने के बाद भी पूरा मैटर वैसे है। तो शहजादिया कौनैन की जिंदगी का यह पहलू जो हम अपनी जिंदगी में इंप्लीमेंट करना। अगर 1442 हिजरा शहजादी की शहादत की मैं मजलिस में पढ़ रहा अहले चैनल के ऊपर, तो ये चीज ये साल का एक लड़का या एक लड़की को भी आपने दीन बता दिया, तो ये अहले बैत चैनल के पूरे 5 मजलिसें बीवी की बारगाह में कबूल हो गई। इफ यू स्टार्ट सिटिंग विद योर किड्स फॉर 10 or 15 minutes, if you start sitting with your kids 10-15 मिनट, ये मजलिस कबूल हो गई। आज की रिक्वेस्ट आपसे ये थी, कोशिश करो कि ज्यादा से ज्यादा ये जो दिन है ना, ये जो डेज से हम गुजरेंगे, प्लीज बोल रहा, रिक्वेस्ट कर रहा, अपने बच्चों को बताओ। आधी रात को आज के दौर में, आज कल परसों बीवी की शहादत तक, तुम्हारे बच्चों को अगर कोई उठा के पूछे कि ये मॉर्निंग डेज है, किसकी शहादत, किसकी शहादत, तो तुम्हारा बेटा तुम्हारी बेटी बोले मदर ऑफ इमाम हसन इमाम हुसैन, ओनली डॉटर ऑफ प्रॉफिट, ये जरूर बोलना, एंड वाइफ ऑफ इमाम अली अलैहिस्सलाम, हमारी मजलूम बीबी फातिमा की शहादत है। उनको मसाइब बताओ, हर माँ को मसाइब, हर खातून को मसाइब मालूम है, बताओ कि देखो मेरी बीबी 18 ईयर्स की थी, उनके ऊपर ये जुल्म हुआ, ये जुल्म हुआ। ये अगर तुमने बीवी की शहादत की बातें अपने बच्चों को बता दी, यकीन करो, तुमको यकीन करो, अगर बच्चे खुश हो गए तो ये तुम्हारी कामयाबी, ये साल का सबसे बड़ा तुम्हारा अचीवमेंट है कि बीवी से बच्चों को एक मोहब्बत पैदा होगी। ये तुम्हारी कामयाबी है, तुम्हारा रिस्क कभी नहीं रुकेगा, तुम्हारी हैप्पी मैरिड लाइफ रहेगी। और बीवी की बारगाह में दुआ करना। आज बीवी का एक अमल दे देता हूं, मैंने वादा जैसे किया कि रोज कुछ दूंगा। बीवी का वो अमल, जुमा नमाज ज़ोहरैन के बाद घर में आजकल आप लोग सूरत अल यासीन, सूरह यासीन, या शाम में पढ़ो, दिन में पढ़ो, जब भी आपको मौका मिले, 2 कुरान के सूरे पढ़ना है और शहजादिया कौनैन को हदिया करना। पहले सलवात पढ़ना 9 मरतबा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फर्ज। ज़ोहरैन की नमाज के बाद सूरह यासीन, उसके फौरन बाद वाला सूरा कुरान में सूरह सफ़ात, ये सूरह की तिलावत। अब बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को हदिया करना। दोस्तों मैं बार बार पहली मजलिस से बोल रहा हूं ये बात, बस 45 मिनट्स 50 मिनट्स की मजलिस, बार बार मैं आपसे ये बात बोल रहा हूं कि इससे बड़ा कोई वास्ता नहीं है अल्लाह की बारगाह में। अगर हैप्पी मैरिड लाइफ चाहते हैं, हैप्पी मैरिड लाइफ, जो इतने इश्यूज है, हर जगह इशू, अल्लाह की बारगाह में मौला अली अलैहिस्सलाम और शहजादी कौनैन का वास्ता देना, और बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा मजलूम बीबी को ये बोलना कि बीबी जैसा आपकी और मौला की हैप्पी मैरिड लाइफ थी, हमारी भी हैप्पी मैरिड लाइफ का। रिश्ते के लिए कल बताऊंगा, रिश्ते के लिए क्या करना है। कल मेरी आखिरी मजलिस है ये 5 मजलिसों की सीरीज में शहजादी कौनैन के सिलसिले में। शहादत पूरी कल हम कौन पढ़ सकता, कल बीबी की, आज और कल बीबी ही के मसाइब होंगे। तो कल की मजलिस में बताऊंगा इंशाल्लाह कि रिश्ते के लिए क्या करना। कभी उसका रिश्ता टूटता नहीं। मैं बहुत बड़ी बात बोल रहा हूँ, इतनी बड़ी इसलिए कि मेरे पास मेरी मजलूम बीबी का वास्ता है, मैं अपनी तरफ से नहीं बोल रहा। मेरी मजलूम शहजादी को, मेरे को इतना यकीन है, मुझे इतना यकीन है मेरी मजलूम बीबी के ऊपर कि तुम अगर उनका वास्ता देकर दुआ मांगो तो कभी तुम्हारी दुआ रद्द नहीं होती। लेकिन कंडीशन है उसके साथ, हर चीज़ के साथ कंडीशन, हर इबादत के साथ कंडीशन। मिसाल के तौर पे नमाज का कंडीशन क्या है पूछ रहा मैं, वजू है। वजू वाजिब नहीं है, लेकिन नमाज के लिए वजू वाजिब है। नॉर्मल उसमें वजू वाजिब नहीं, नमाज वाजिब, लेकिन नमाज पढ़ने के लिए वजू वाजिब है कि जब तक तुम वजू नहीं करोगे तुम नमाज नहीं पढ़ सकते। वजू मुस्तहब अमल है, लेकिन अगर नमाज के लिए वजू वाजिब हो जाए तो उसी तरह शहजादी कौनैन का वास्ता
اللہ کی بارگاہ میں اتنا بڑا ہے کہ دوستو آزمائی بھی بات ہے. میں پہلی مجلس سے یہ بات کروں کہ مولا علی کا اور بی بی زہرا کا واسطہ دے کے دعا مانگو. ظلم اگر کوئی کر رہا تو اس کے لیے بولو, آخرت کے لیے شہزادی کا واسطہ, آخرت کے لیے کبھی ہم دعا کر سکتے ہیں آخرت کہ اللہ ہماری آخرت بخیر ہے, انہیں لائف آفٹر ڈیتھ کے لیے, موت سے لے کے پورا برزخ سے لے کے ڈے آف ججمنٹ سے لے کے وہ صراط, وہ پورا صراط فلائی اوور, اور صراط سے لے کے جنت میں گئے تک, یہ جو پورے پروسیس ہے لائف آفٹر ڈیتھ کی, اس کا بہترین واسطہ, یہ میں نہیں بول رہا, اللہ کا رسول بول رہا. اللہ کے رسول بول رہے کہ اگر تم آخرت کے لیے دعا مانگنا ہے تو میرا واسطہ دو, میری بیٹی فاطمہ کا واسطہ اور میرے بیٹا حسن اور حسین کا واسطہ, 4 معصوم کا واسطہ دے کے اپنی زندگی کا دعا مانگو. انشاءاللہ تمہاری آخرت بخیر ہو. تو جو اصل لائف ہے اس کا واسطہ بی بی زہرا کے ذریعے. آپ سوچ لیں کتنی بڑی بات ہے یہ, کتنی بڑی بات ہے. تو بس تو کوشش یہ کرو کہ سورہ یاسین اور سورہ صفات, قرآن مجید کے دونوں یہ سورے ایک کے بعد ایک, یاسین کے فوراً بعد صفات, یہ سورے دونوں پڑھ کے شہزادی کونین کی بارگاہ میں ہدیہ کرو اور بولو کہ بی بی یہ میں ہدیہ کر رہا, میری یہ دعا میری پوری کر دو. اس کے بعد ایون شہزادی کونین کا زمانے کے امام کا جو عمل ہے, اس عمل میں بھی شہزادی کا واسطہ دے کے اگر کوئی دعا کرے, یا شہزادی بی بی زہرا کا نام لے کے اگر کوئی دعا کرے, امام کو پکارے, تو امام یوں آپ کو آواز دیتا لیکن یہ جلدی آواز دے. کیا نام سے؟ 118 مرتبہ, 118 مرتبہ. 9 سال. دیکھیں سلوات واجب نہیں ہے نہ یہ عمل واجب. ڈونٹ آسک می, یہ مستحب ہے, کرنا ہے کرو, نہیں کرنا ہے نہیں کرو. I'm not forcing you. لا اکراہ فی الدین, یہ کوئی واجب عمل نہیں. لیکن اگر تم چاہتے کہ تمہاری دعا قبول ہو, تم چاہتے کہ تم کو ایک سیٹسفیکشن ہو, تم یہ چاہتے کہ تمہارا سٹریس دور ہو, تم یہ چاہتے کہ تمہارے حالات صحیح ہو, تم چاہتے ہو, کون ایسا ہے جو یہ نہیں چاہتا کہ اس کے حالات, تم چاہتے کہ تم لندن میں تم ایسا گرو کرو, لیکن یہ سارے کنڈیشنز اپلائی. I always say this word. یہ نہیں کہ تم عمل کر لو اس کے بعد لوگوں کا مال کھا دو, یہ نہیں کہ تم یہ عمل کرو اور بی بی زہرا کے حق کو ادا نہیں کرو. یہ چیز یاد رکھو, کل بولوں گا اس پہ انشاءاللہ, میری آخری مجلس ہے کل اس سیریز کے اہل بیت چینل کے اوپر. تو کوشش یہ کرو کہ شہزادی کونین کا یہ عمل کرو. کون سا؟ جو بھی کرنا چاہے, پہلے 9 صلوات پڑھو, 100 مرتبہ صلوات پڑھو, ڈزنٹ میٹر, میں منیمم سائز پہ جا رہا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی محمد وآل محمد واجب. میں کچھ نہیں کہتا, آپ کو بولتا ہے یہ 9 days تک عمل کر کے دیکھو with all the conditions. بار بار یہ جملہ بولتا کہ یہ عمل کرو اور ہم کسی کا مال کھا لیں, میوزک سنے, غیبت کرے, بیک بائٹنگ کرے, پھر عمل کا اثر نہیں. اللہ مجھے معاف کرے, اللہ مجھے معاف کرے. گناہوں سے اپنے آپ کو بچاؤ, پھر بیوی کے پاس جاؤ, تم دیکھو تمہارے حالات کیسے بدلتے. اگر یہ امام علی علیہ السلام کا جملہ ہے, میرا جملہ نہیں, کہ جب بھی تمہاری دعا رک رہی, تمہاری دعا میں کوئی آبسٹیکلز آ رہے, جب بھی تم یہ اتنی دعا مانگ رہے ہو, تم دیکھ رہے کہ تمہاری دعا ایکسیپٹ نہیں ہوئی, تو فوراً استغفار کرو, فوراً جسٹ سے سوری ٹو یور اللہ. تم اگر سوری بولے گے, اس لیے کہ دوستو بی بی زہرا سلام اللہ علیہ میری مظلوم شہزادی, آپ کی عبادت کا یہ حال تھا کہ اللہ کی بارگاہ میں جا کے جیسے امام علی علیہ السلام استغفار کرتے تھے, ویسی میری شہزادی کونین. کیا ضرورت ہے مادر حسنین کو استغفار کرنے. بی بی زہرا نے بتایا کہ میں فاطمہ ہو کہ اللہ کی بارگاہ میں استغفار کر رہی, تو what happened to you? What happened to you? Why don't you say sorry to your Allah? Why don't you always say, just say 100 times, Allah please forgive me, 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 please forgive me. Just say. Sorry تو بولو, اللہ کو تو بولو. یا تواب الرحیم, یا تواب الرحیم, کہ اللہ کی تسبیح پڑھو. یا غفور الرحیم, یا غفور الرحیم. یہ بی بی زہرا کی سیرت کے اعمال ہیں, ان کے شرط. میں نے کہا 118 مرتبہ کیا پڑھنا, شہزادی کونین کے نام. دوستو 9 صلوات پڑھ کے واجب نہیں ہے, بار بار بول رہا,
करके देखो यार, सबके आई एम टायर्ड, आई एम रियली टायर्ड. इतने फोन्स, इतने मैसेजेस. इफ यू सी माई व्हाट्सएप, आप बिलीव नहीं करेंगे, इतने पूरी दुनिया से मैसेजेस. ये इशू, ये प्रॉब्लम. आई ट्राइड माई बेस्ट कि कोई मासूम का कोई जुमला बता दूं, कोई चीज बता दूं कि जिससे किसी एक मोमिन का फायदा हो जाएगा तो मेरी बख्शिश हो जाएगी. आई एम नॉट गोइंग टू गेट एनीथिंग. मैं तो रिवॉर्ड मुझे अल्लाह से लेना है, मेरी बीवी से रिवॉर्ड लेना है. अगर कोई अमल कर ले, कोई सूरह यासीन, कुरान सफात पढ़ ले, तो बीवी मुझे भी अजर देगी. उनको हदिया करोगे तो मुझे भी अब मिलेगा. अब जो मैं अमल बताने जा रहा, ये ट्राई करके देखना. ये ज़माने के इमाम का अमल है. आज जो मैं ज़माने के इमाम का अमल है, ये अमल करके देखना. 118 टाइम्स बोलो, या फर्जंदे ज़हरा अदरिकनी, या फर्जंदे, कैसा? या फर्जंदे ज़हरा अदरिकनी, या फर्जंदे ज़हरा अदरिकनी, या फर्जंदे फातिमा अदरिकनी, या फर्जंदे फातिमा, या फर्जंदे मादर हुसैन अदरिकनी, या फर्जंदे मजलूम बीबी ज़हरा अदरिकनी, या फर्जंदे मजलूम बीबी ज़हरा अदरिकनी. बस आप देखो. उसके बाद ज़माने के इमाम की बारगाह में दुआ करो कि मौला, मैंने आपके मजलूम दादी के नाम से पुकारा है, अब मजलूम बीबी ज़हरा के बेटे हैं, आप मेरी मदद करो. आप देखो कैसे तुम्हारे हालात. फिर कंडीशंस, बार बार ये जुमला बोलता हूँ, कंडीशंस अप्लाई. अगर तुम ये अमल करके शहजादी कौनैन की बारगाह में दुआ करो तो मादर हसनैन कभी तुमको पीछे नहीं करेगी, मादर हसनैन कभी तुमको खाली नहीं करेगी. इससे बड़ा कोई वास्ता नहीं. ऐसा आजमाया हुआ वास्ता है, ऐसा आजमाया हुआ रास्ता कि जिसको बताया गया, जहां बताया गया, एक करम शहजादी कौनैन हो जाती. और 3 रोजे रखो कोई हाजत के लिए. खुदा ना खासा तुम्हारे रिस्क का प्रॉब्लम, जॉब का प्रॉब्लम, बिजनेस का प्रॉब्लम, कोई परेशानी, कोई बीमारी, नजर करो बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा. इसलिए कि सूरह दहर मौजूद है. सूरह दहर क्या है? जब मौला हसन मौला हुसैन को की तबीयत खराब हुई थी तो शहजादी कौनैन ने यह नजर की थी, मादर हसनैन की नजर है कि बीबी ने और मौला ने मन्नत मांगी थी कि मेरे बच्चों को, क्या उनको सेहत नहीं होंगी तो हमको बताने के लिए किया है. मौला अली ने और बीबी ज़हरा ने मन्नत मांगी थी कि मेरे बच्चों को सेहत होगी, तो हम 3 रोजे रखे. बेहतरीन अमल है, बेहतरीन नजर है. लंदन में आजकल विंटर है, बहुत जल्दी मगरिब हो जा रही है, आपको मौका है. आप समर में की बात नहीं कर रहा, मैं विंटर में ही रहो. नजर करो, जो आपके यहाँ लड़की औलाद नहीं हो रही, ये नजर करो. औलाद के लिए कल इंशाल्लाह जनाब मुस्लिम वाला अमल बताऊंगा. औलाद के मेरे पास बड़ा प्रेशर है. उसके बाद हैप्पी मैरिड लाइफ, इसलिए कि सबसे ज्यादा आजकल जो प्रॉब्लम चल रहा ना वो मैरिड लाइफ का चल रहा, और रेस्ट का प्रॉब्लम, बिजनेस का डाउन होना, बीमारी, ये कोविड, 1000 चीजें लगी हुई हमारे ऊपर. उसके लिए 3 रोजों की नजर करो बस. सूरह दहर कुरान का मशहूर सूरा जो पूरे 4 मासूमीन और जनाब फिजा पे नाजिल हुआ. शहजादी ने मन्नत मांगी, बच्चों को सेहत हुई, बीबी ने रोजा रखा, मौला ने भी रखा, मौला हसन मौला हुसैन ने भी रखा. इन 4 मासूमीन को देख के फिजा ने भी रख लिया. 5 ने घर में रोजा रखा. रोजा रखने के बाद पहले दिन फकीर आया, मिस्कीन आया, असीर आया, आके रोटियां लेकर चले गए. उसके बाद 3 दिन के फाके के बाद सरकार आए, और आने के बाद जब हालत देखी तो हाथों को उठा के कहा, परवरदिगार ये मेरे अहले बैत है. अल्लाह ने पूरा सूरा भेजा. आप 3 रोजे रख के बीबी ज़हरा, मजलूम बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को हदिया कर दो. आप नियत करो कि अगर मेरा ये काम बन जाएगा बीबी, तो मैं आप 3 रोजे रखूंगी और आपको हदिया करूँ. स्टूडेंट्स को भी बोल रहा, इतना मुजर्रिब अमल है शहजादी कौनैन का. बड़े बड़े हार्ट के पेशेंट्स की बात कर रहा, बड़ी बड़ी बीमारियों के लिए बात कर रहा. इतना मुजर्रिब अमल है. जब दीवारें ऐसा खड़ी हो जाए सामने, वॉल्स आ जाए, लाइफ में तुम्हारे ऑब्स्टिकल्स आ जाए, लाइफ में अंधेरा आ जाए, दूर दूर तक रोशनी नजर नहीं आए, तो शहजादी कौनैन का ये अमल करके देखो. मैं क्या करूं, मैं अफसोस कि मेरा टाइम हो गया. ऑलमोस्ट 45 मिनट्स की मजलिस होगी.
मैं चाहता था कि 45 मिनट में मजलिस खत्म करूँ, इसलिए कि चैनल की मजलिस टाइम का बहुत इंपॉर्टेंट वो रहता। तो बस कल की मेरी आखिरी मजलिस, और आखिरी बात चलते चलते मैं अब सारे सुनने वालों को फिर बोल रहा हूँ कि आज की मजलिस और कल की आखिरी मजलिस है, यू आर नॉट गोइंग टू गेट द चांस। अभी भी मौका है, अभी भी मौका है, हर आदमी आगे बढ़े। आप बोलेंगे एवरी टाइम यू सेइंग द सेम थिंग, आप शुक्र अदा करोगे कोई बोल रहा आपको, यू आर लकी समबडी इज टेलिंग यू, छोड़े ना। मैं सारे सुनने वालों को बोल रहा हूं, मर्द औरत लड़की लड़का जो भी अर्न कर रहा, ये आज की मजलिस और कल की मजलिस का स्पॉन्सर कर। मैं अपने लिए बोल रहा, मैं अपने लिए नहीं बोल रहा, मेरे मौला ने मुझे बहुत दिया है, मेरी बीवी का करम है, मैं आपके फायदे की चीज बोल रहा हूं। प्लीज बोल रहा, रिक्वेस्ट कर रहा, रिक्वेस्ट कर रहा, 1 साल का प्रोटेक्शन होगा। शहजादिये कौनैन मादरे हसनैन किसी का नहीं रखती। तुम अगर 5 मजलिसों को स्पॉन्सर करते, इससे बड़ी बात क्या है। कल की तो शहादत की मजलिस पढ़ूंगा, आज और कल तुम्हारे मरहुमीन को फायदा होगा। अहले बैत चैनल पे यार 72 पाउंड, व्हाट इज 72 पाउंड फॉर यू, क्या बड़ी बात है। अगर आपको किसी बच्चे को स्पॉन्सर करना है तो जरूर करो, हु इज स्टॉपिंग यू। किसी यतीम को स्पॉन्सर करना है तो जरूर करो, हु इज स्टॉपिंग यू। दोनों हक को हक से कभी नहीं टकराना। फिर बोल रहा, जिम्मेदार हूं व्हाट आई एम सेइंग, हक को हक से नहीं टकराना। ये नहीं कि मैं मजलिस को मजलिस नहीं करता, मैं बच्चे को स्पॉन्सर करता, व्हाट यू मीन। करो बच्चों को, हु इज स्टॉपिंग यू, हु इज स्टॉपिंग यू। ये शुक्र अदा क्यों नहीं करते कि यू आर गेटिंग चांस टू स्पॉन्सर ए चाइल्ड एंड स्पॉन्सर ए मजलिस। बीबी ज़हरा किसी का नहीं रखेंगे, ये याद रखना। हुसैन की मां किसी का एहसान नहीं रखती, वो मजलूम बीबी। यार मजलूम बीवी की मजलिस, हमारी मां की मजलिस स्पॉन्सर करने के लिए 200 टाइम्स यू आर थिंकिंग, क्यों 200 मरतबा सोच के यू आर पेइंग, व्हाट आर यू थिंकिंग। यार ये जो तुम्हारी सैलरी आ रही, जो तुम्हारा रिस्क चल रहा, जो रोटी तोड़े, ये मादर हसनैन का सदका है। क्या समझ रहे तुम, क्या समझ रहे तुम। तुम्हारी शिफात कौन करेगा। मुझे जिंदगी आज जो दे रहा है वो बीबी ज़हरा की दुआ से अल्लाह जिंदगी दे रहा। मेरी ख्वाहिश है आपसे, 100 आदमी, 200 आदमी, 400 बीबी ज़हरा की मजलिस के स्पॉन्सरशिप के लिए मुझे इतना बोलना है, मैं इतना बोलूं कि मजलिस को स्पॉन्सर। नो, तुम तो मौका देखना, चांस देखना, और फौरन मजलिस का बीबी की मजलिस को करना कि तुमको मौका मिल रहा है। यार यू आर गेटिंग चांस, यू आर गेटिंग चांस, इफ यू डू इट। ये तुम्हारा, ये शुक्र करो, मजलिस को स्पॉन्सर करके अल्लाह का शुक्र अदा करो, और शहजादिये कौनैन मादरे मजलूम हसनैन का शुक्र अदा करो। थैंक यू बोल के बोलो, बीबी कबूल कर ले। नजरे करम फातिमा ज़हरा अगर हो जाए, तुम्हारी डेस्टिनी बदल जाए, तुम्हारी तकदीर बदल जाए। बस दोस्तों, मेरा टाइम है। बीबी ज़हरा, मजलूम बीबी ज़हरा के नाम पे बाबा से बुलंद सलवात पढ़ो। अल्लाहुम्मा सल्ली। उस मजलूम बीबी का जिक्र है, उस मजलूम बीबी का जिक्र है जो कायनात में इससे ज्यादा मजलूम कोई नहीं। कायनात में शहजादी से ज़्यादा मजलूम है। 18 साल का सिर्फ जालिम मुसलमानों ने बीवी को ऐसा पुरसा दिया, ऐसा पुरसा दिया बीवी को कि घर का जलता हुआ दरवाज़ा बीवी पे गिरा दिया। दोस्तों, एक जाकिर था मौला हसन का, जो मौला हसन के बड़े मसाइब पढ़ता था। एक दिन ख्वाब में मौला हसन आए और मौला हसन ने आके कहा कि ऐ जाकिर, तू मेरी जो असल मुसीबत है वो बयान नहीं करता। उसने हाथों को जोड़ के कहा, मौला मैं बयान करता हूँ कि आप पे एक अजीम पहाड़ मुसीबतों के टूट गए, आपको कई मरतबा जहर दिया गया, मौला कई मरतबा आप पे हमले किए गए, आपके साथ ये मुनाफिकीन ने बड़ा दगा की, आपके जनाजे पे तीर बरसाए गए, आपको अपने नाना के पहलू में दफन होने नहीं दिया। बार बार ये कह रहा, लेकिन मेरा मौला हसन एक ही जुमला बोल रहा है कि भाई ऐ ज़ाकिर हो, तू मेरी असल मुसीबत को बयान नहीं करता। उसने कहा, भी मौला अब आप इरशाद फरमाए कि कौन सी मुसीबत थी।
جس کو میں بیان نہیں کرتا۔ دوستو مولا حسن نے اس وقت کہا ذاکر میرے لیے سب سے بڑی مصیبت یہ تھی کہ جب میری ماں کے اوپر جلتا ہوا دروازہ گرایا گیا، ارے پیچھے ایک دیوار تھی، بیچ میں میری ماں تھی اور جلتا ہوا دروازہ تھا۔ عزیزو امام حسن کہتے ہیں کہ میں دوڑتا ہوا گیا، میری ماں سے لپٹ گیا۔ عزیزو یہ حال تھا کہ ظالم نے صرف دروازہ نہیں گرایا، اس کے بعد بڑا تازیانہ اٹھاتا ہے اور بیوی کے اوپر تازیانہ لگاتا ہے۔ اس وقت مولا حسن نے لپٹ کے کہا میری ماں کو مت مارو، میری ماں پہ ظلم مت کرو، میری ماں کو مت مارو۔ ظالم نے ایسا تازیانہ میری شہزادی پہ ڈالا۔ عزیزو مدینہ وہ جگہ ہے کہ جہاں بچوں کے سامنے ماں کو مارا گیا۔ کتنی آسانی سے میں نے یہ جملہ بول دیا، بچوں کے سامنے ماں کو مارا گیا۔ اور کربلا وہ جگہ ہے جہاں ماں کے سامنے بچوں کو مارا گیا، بچوں کو شہید کیا گیا۔ دوستو جب دروازہ گرا تو میں کتنی آسانی سے بول رہا، صرف تصور کرو کہ بیچ میں ایک دیوار تھی اور تھوڑی سی جگہ تھی، اس کے بعد دروازہ تھا۔ جب شہزادی کونین اس دروازے کے پاس، دیوار اور دروازے کے بیچ میں تھی، اور ظالم نے جب یہ کہا کہ میں گھر کو جلا دوں گا، تو اس وقت فاطمہ نے کہا کہ ارے اس گھر میں رہتی ہوں، میرے بچے معصوم بچے ہیں۔ اس نے لکڑیوں کو لا کے رکھ کر لکڑیوں کو روشن کیا۔ دوستو جب آگ بھڑکی، دروازہ گرا تو اس ظالم نے اپنے پیر سے دھکا مارا۔ ارے فاطمہ بیچ میں آ گئی، پیچھے دیوار تھی، تڑپ کے کہا کہ بابا آپ کے بعد وہ مصائب پڑ گئے بابا کہ جو دنوں میں پڑھتے تو تاریک راتوں میں بدل جاتی۔ بی بی غش کھا کے گر گئی۔ اس کے بعد وہ ظالم تازیانہ اٹھاتا ہے اور تازیانہ اٹھا کر میری شہزادی پہ حملہ کرتا۔ آپ کو معلوم جب دروازہ گرا تو اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ اب فاطمہ اٹھ نہیں سکی، بی بی اٹھ نہیں سکی، سہارے سے اٹھی 18 سال کا سن۔ ارے ہاتھ میں عصا آ گئی، ہاتھ میں لکڑی سٹک آ گئی۔ بعض روایتوں میں یہاں تک ہے کہ آخری ڈیز میں 75 ڈیز، یہ تو رسول کے 3 دن کے بعد کا واقعہ ہے، یہ پوری 75 ڈیز بی بی کیسے چلتی تھی؟ ایک ہاتھ میری طرف دیکھو، لک ایٹ می، بی بی کا ایک ہاتھ کمر پہ ہوتا تھا، ایک ہاتھ میں عصا ہوتی تھی۔ عزیزو آپ تصور کرو کہ کیا ظلم ہوا، یا فاطمہ جانے یا فاطمہ کا خدا جانے۔ پورے یہ 75 دن 75 ڈیز تک بی بی ایسی چلتی رہی۔ لاسٹ ڈیز میں تو دیوار کا سہارا لے کے چلتی تھی۔ بس وہ لمحہ آیا، آپ کو معلوم اس کا تکلیف کیا ہوئی؟ جب امام علی علیہ السلام بی بی زہرا کو غسل دے رہے تھے، مولا علی غسل دے رہے تھے، سلمان ایک ہٹ پہ بیٹھے ہوئے تھے۔ سلمان نے سنا کہ علی نے زور سے گریہ کیا، بآواز بلند گریہ کیا، صیحہ کیا۔ جب غسل دے کر واپس آئے تو سلمان نے پوچھا کہ مولا آپ تو اتنے بڑے صابر ہیں، مولا آپ نے تو اتنا بڑا صبر کیا کہ گلے میں رومال ڈالی گئی آپ نے صبر کیا، جلتا ہوا دروازہ گرا آپ نے صبر کر لیا، آپ سے حکومت لی گئی آپ نے صبر کیا، مولا غسل کے دوران کون سی مصیبت یاد آ گئی؟ عزیزو علی جیسا صابر تڑپ کے کہتا ہے سلمان، ارے جب وہ دروازہ جلتا ہوا دروازہ گرا بنت رسول پر تو ان کی ساری ربس ٹوٹ گئی۔ عزیزو ساری ربس ٹوٹ گئی، پیٹ میں میرا محسن شہید ہو گیا۔ بس دوستو بس میں ایک منزل پہ جا کے آپ کی مجلس کو تمام کر رہا، کل انشاءاللہ ڈیٹیل میں مصائب بی بی زہرا پڑھوں گا کل کی مجلس میں انشاءاللہ۔ عزیزو اس کا دروازہ گرنے کا نتیجہ دیکھو کہ پورے 75 ڈیز تک فاطمہ کا ایک ہاتھ کمر کے اوپر ہے، ایک ہاتھ میں عصا ہے، اور جب بی بی کو غسل دیا گیا، غسل دینے کے بعد امام آپ امیجن کرو، بس مجلس میں ختم کر رہا، امیجن کرو کہ ایک چراغ جل رہا، رات کا وقت ہے، بی بی کی میت، بی بی کی باڈی تیار ہے کفن کے ساتھ، مولا علی سرہنے کھڑے ہوئے ہیں، کنیزیں دور کھڑی ہوئی ہیں، بس میں نے مجلس ختم کر دی۔ اسی طرح پرساد ہو کہ بی بی تم کو دعا دے، آج مولا حسن مولا حسین تم کو دعا دے، آج بی بی زینب بی بی ام کلثوم دعا دے، آج میرا مولا اور اللہ کا رسول بی بی خدیجہ دعا دے۔ عزیزو آج امام زمانہ بھی ننگے سر ہے، فرزند زہرا بھی تڑپ کے رو رہے، اس لیے کہ ان کی مظلوم دادی پہ جو ظلم
ظلم ہوا، امام انتظار کر رہا ان ظالموں سے خون کا بدلہ لینے جو شہزادے محسن کا قاتل ہے۔ اللہ ہم کو بھی موقع دے کہ جب بی بی کے خون کا بدلہ لیا جائے تو اللہ ہم کو بھی موقع دے کہ ہم بھی امام کے ساتھ وہ نصرت کریں امام کی جیسے امام چاہتا۔ بس میں نے مجلس ختم کر دی۔ آپ صرف تصور کرو کہ سب بیویاں کھڑی ہوئی ہیں، امام علی نے دونوں بیٹیوں کو بلایا، شہزادی زینب، شہزادی ام کلثوم آئی۔ بی بی ام کلثوم کا سن 1.5-2 سال کا ہے، شہزادی زینب 5-6 سال کی ہے۔ بس دوستو آپ امیجن کرو، میں اسی پہ میں مجلس ختم کر رہا کہ دونوں بیٹیاں ماں کی میت پہ آئی، کیسے آئی؟ شہزادی زینب شہزادی ام کلثوم کیسے آئی ہوں گی؟ سر پیٹتی ہوئی آئی، سر پہ ماتم کرتی ہوئی آئی، روتی ہوئی آئی۔ جیسی ماں کی میت کو دیکھا، بس میں مجلس ختم کر دیا، زور سے سنو، تڑپ کے رونا، تڑپ کے رونا۔ جیسی مجلس بی بی کی میت کو دیکھا جناب زینب نے اور امام علی کو دیکھا تو چیخیں مار کے رونے لگی۔ ماں کی میت کو دیکھ کے، ماں کی باڈی کو دیکھ کے ایک جملہ کہا جس کو مرزا طویل نے اپنے مرثیے میں کہا۔ جیسی زینب نے ماں کی میت کو دیکھا، تڑپ کے علی سے کہا کہ اماں کا میرا ہاتھ تو سیدھا کرو بابا۔ عزیزو یہ مصرع ایسا ہے کہ قیامت تک رونے کے لیے 75 دن جو بی بی پہ مصائب گزرے وہ یہ ایک مصرع ہے۔ یہ آپ کو بتائے گا کہ کیا ظلم۔ شہادت کے بعد بھی فاطمہ کا ہاتھ کمر کے اوپر تھا۔ زینب تڑپ کے کہہ رہی کہ اماں کا میرا ہاتھ تو سیدھا کرو بابا۔ ارے شہادت کے بعد بھی فاطمہ کا ہاتھ اسی طرح کمر کے اوپر ہے جو ظلم ہوا دروازے کے گرنے سے۔ الہی و سیدی و مولائی، پروردگار میری شہزادی کے مصائب کا واسطہ، میری مظلوم بی بی کے مصائب کا واسطہ، اللہ یہ ہماری مختصر سی مجلس قبول کر لے۔ یہ مجلس میری شہزادی کی بارگاہ میں قبول ہو جائے۔ پروردگار جن جن لوگوں نے آج کی مجلس کو سپانسر کیا ہے ان کی توفیقات میں اضافہ فرما، ان کے رزق کے دروازے کھول دے، ان کے مرحومین کے درجات کو بلند کر۔ پروردگار جنت البقیع، جنت المعلا، جناب حمزہ اور اہل بیت کی خبروں پہ سایہ کر کے روشن کر دے۔ سیریا میں سیدانیوں کے روزوں کی حفاظت فرما۔ فرزند زہرا، فرزند مظلوم بی بی زہرا میرے امام زمانہ کو سلامت رکھ۔ ان کے صدقے میں جتنے لوگ بیمار ہیں، بیق بیمار کربلا، بیمار مدینہ، کووڈ کے پیشنٹس ہیں، جو کینسر کے پیشنٹ، جو بیماریاں ہمارے جسموں میں اس کو دور کر دے، ہر آنے والی بیماری سے بچا لے۔ اللہ تو کسی کا محتاج نہیں بنانا سوائے تیرے اور محمد اور آل محمد کے۔ اللہ ہمارے گناہ کبیرہ صغیرہ کو معاف کر دے۔ اللہ یہ ہماری مجلسوں کو قبول کر لے، بی بی راضی ہو جائے۔ پروردگار ہمارا خاتمہ ایمان پہ ہو، ہماری آخرت بخیر ہو بی بی کے صدقے میں۔ اللہ جو لوگ سپانسر کر رہے ہیں اللہ ان کے رزق میں برکت دے۔ اللہ کوئی غم مت دے سوائے غم حسین کے۔ امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو امام کے ناصروں میں شمار فرما۔ ایک سورہ فاتحہ جن جن لوگوں نے آج کی مجلس کو سپانسر کیا ہے ان کے مرحومین، باخر زیدی صاحب کی والدہ، ان کی اہلیہ کے سارے مرحومین، اپنے اپنے مرحومین کے لیے سورہ فاتحہ۔ بسم اللہ۔